قال المؤلف الإمام عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب صدقة الفطر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاعا من تمر أو صاعا من شعير، قال: فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير، وفي لفظ: أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. صدقة الفطر یا زکاة الفطر، یہ دونوں نام احادیث میں وارد ہیں، جو رمضان کے آخر میں عید الفطر سے قبل ادا کرنا ضروری ہوتا ہے. اس کی فرضیت بھی سن 2 ہجری میں ہوئی تھی، رمضان کے ساتھ ہی، اور اس کا مقصد کوئی کمی کوتاہی روزے میں جو رہ گئی ہو اس کی تلافی اور اس کو پورا کرنا شرعی مقاصد میں، اور دوسرا یہ کہ یہ عید کا دن چونکہ ہمارے ایک کھانے پینے کا اور خوشی کا تہوار ہے، تو جو غریب فقراء ہیں، مساکین ہیں، انہیں اس دن بھیک مانگنے یا لوگوں سے سوال کرنے کی کلفت سے بچایا جائے، اور عید سے قبل انہیں جو ہے وہ یہ صدقہ الفطر دیا جائے تاکہ وہ اور ان کے بچے عید کی خوشی میں شامل ہو سکیں، شریک ہو سکیں. اسی لیے ضروری ہے کہ صدقۃ الفطر عید کی نماز سے قبل ادا کیا جائے. عید کی نماز سے قبل اگر ادا ہوگا تو وہ صدقۃ الفطر کے طور پر قبول ہوگا، اور اگر عید کی نماز کے بعد اس کو ادا کریں گے تو پھر وہ عام صدقہ ہوگا، صدقۃ الفطر کے طور پر قبول نہیں ہوگا. جو حدیث آپ نے پڑھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت سے ہے، فرماتے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقۃ الفطر او قال رمضان علی الذکر والانثی والحر والمملوک. فرض کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ فرض کا صیغہ اس بات کی دلیل ہے کہ صدقۃ الفطر جو ہے وہ فرض ہے، اس کو ادا کرنا واجب ہے. تو نبی علیہ السلام نے فرض کیا ہے صدقۃ الفطر کو، او قال رمضان، یہ آپ نے صدقہ رمضان کہا. دونوں نام درست ہیں، صدقۃ الفطر بھی اور صدقہ رمضان بھی. فرض کس پر کیا؟ علی الذکر، خاندان کے ہر مرد پر، بل انثی، ہر خاتون پر، بل حر، ہر آزاد پر، بل مملوک، ہر غلام پر. تو جو بھی ایک فیملی میں افراد ہیں، مرد ہو یا عورتیں ہوں، بالغ ہوں یا نابالغ ہوں، آزاد ہوں یا غلام ہوں، ان سب کا صدقہ الفطر جو ہے وہ ادا ہوگا. البتہ غلام کے بارے میں ایک قید ایک اور حدیث میں وارد ہے، من المسلمین، کہ اس کا تعلق مسلمانوں سے ہو. تو اگر کسی شخص کا کافر غلام ہے تو اس کا صدقہ الفطر جو ہے وہ ادا نہیں ہوگا، لیکن مسلمان غلام کا صدقہ الفطر ادا کرنا ضروری ہوگا. اور ایک لفظ میں یہ الفاظ بھی ہیں، ان تؤدی قبل خروج الناس الى الصلاۃ، کہ وہ صدقہ ادا کیا جائے نماز کی طرف جانے سے پہلے پہلے. نماز سے مراد عید کی نماز، اور یہ صدقہ کتنا ہے؟ یہ فرمایا کہ صاع من تمر او صاع من شعیر، ایک صاع کھجوروں کا یا ایک صاع جو کا. ابھی صاع کا بیان ہوا کہ صاع جو ہے ایک مخصوص پیمانہ ہے جس کا وزن تقریباً 2040 گرام بنتا ہے، آپ 2.5 کلو کے قریب کہہ سکتے ہیں، یہ ایک مقدار ہے اس صاع کی. تو کھجوریں یا جو وغیرہ ایک صاع ادا کیا جائے. قال راوی عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، فعدل الناس بھی نصف صاع من بر، لوگوں نے گندم کی شکل میں آدھا صاع ادا کرنا شروع کر دیا. لوگوں نے تبدیلی پیدا کی کہ صدقۃ الفطر اگر گندم میں ادا کرنا ہے تو آدھا سا اس کا کفایت کر جائے گا، کیونکہ گندم ایک تو عرب میں کم ہوتی تھی اور دوسرا ان تمام اجناس سے مہنگی تھی. تو یہ ایک اجتہاد بعض لوگوں نے کیا کہ جو قیمت ایک سا کھجور کی ہے یا ایک سا جو کی ہے، وہ قیمت آدھے سا گندم کی بن سکتی ہے. تو یہ اجتہاداً بعض لوگوں نے
گندم کی شکل میں آدھا سا ادا کرنا شروع کر دیا. لیکن بہت سے صحابہ مثلا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے اس تعمیم کو قبول نہیں کیا تھا کہ جو پیمانہ نبی علیہ السلام نے متعین فرما دیا میں تو وہی پیمانہ ادا کروں گا. آگے فرمایا کہ علی الصغیر والکبیر, چھوٹوں اور بڑوں پر, خواہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں, سب کی طرف سے صدقہ ادا ہوگا اور سب کی طرف سے مساوی ادا ہوگا. یعنی عمر کے فرق سے یہ نہیں ہے کہ بڑوں کا زیادہ اور چھوٹوں کا کم, سب کی طرف سے ادا ہوگا اور مساوی ادا ہوگا.